الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه وعدد كلماته. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أصبحنا اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير وإليك النشور. اللهم بك صلينا وبك ركعنا وبك سجدنا. لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة. اللهم ما أصبح بي وأمسى بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. لا إله إلا أنت. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا وقنعنا فيما رزقتنا وصرف قلوبنا ما صرفت عنا. اللهم لك الحمد على النعم كلها ظاهرها وباطنها قليلها وكثيرها صغيرها وكبيرها. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصبحنا وأصبح نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى وسلم، خاصة ولأهل فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وأشعلنا في زمرته وتحت لوائه وجعلنا من رفقائه ومن حزبه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وجعلنا ورزقنا شفاعته صلى الله تعالى عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. اللهم ظلنا تحت ظل عرشك ولا ظل إلا ظلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا وأدخل والدينا وجميع أساتذتنا ومشايخنا وجميع أولادنا إلى يوم القيامة وحاضرنا وغائبينا وجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأولادهم إلى يوم القيامة الجنة من غير حساب بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك ألف ألف مرة بعدد كل ذرة، كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفل عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. مولانا محترم يخبر مضمون شل هذا اسكي اندر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اس کے بارے میں بھی ذکر ہوا تھا جو بیمار آدمی ہو اور وہ اپنے بیماری کے زمانے میں روزانہ 40 مرتبہ یہ آیت کریمہ پڑھ لیا کرے تو اس کی برکت سے حسن حسین کے حوالے سے تذکرہ کیا تھا کہ اگر وہ اس بیماری سے شفا پائے گا، اللہ اس کو صحت عطا فرما دیں گے، تو اس حالت میں اس کو صحت ملے گی کہ وہ تمام گناہوں سے بالکل پاک صاف ہو چکا ہوگا، اللہ اس کے تمام گناہوں کی مغفرت فرما چکے ہوں گے. اور اگر تقدیر الہی سے اس بیماری میں اس کو موت آ گئی
تو حسن حسین کی روایت کے اعتبار سے اس کو 40 شہیدوں کا ثواب ملے گا، شہادت اور 40 شہیدوں کے برابر. یہ آیت شریفہ، اور یہ آیت شریفہ کے فضیلت مولانا محمد یونس صاحب پالن پوری دامت برکاتہم، انہوں نے اپنی کتاب مومن کا ہتھیار جس میں دعا وغیرہ کا تذکرہ کیا ہے، اس میں بھی اسے آیت کریمہ کا تذکرہ فرمایا ہے، اور مزید دو تین روایتیں نقل کی ہیں. ان دو تین روایتوں کے اعتبار سے ہی آج دوبارہ یہ مذاکرہ کیا جا رہا ہے. جو روایت نقل کی ہے وہ یہ ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اپنے جو حاضرین ہوں گے ان کے سامنے بیٹھے ہوں گے، ان کو فرمایا کہ میں تم کو خبر دیتا ہوں، ایک بات بتاتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے ایک مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اس دعا کا ذکر کیا تھا. ابھی کرنا شروع کیا تھا کہ اچانک ایک اعرابی آ گئے، دیہات کے رہنے والے، اور انہوں نے آ کر رب سے کچھ باتوں میں آپ کو مشغول کر دیا، کچھ باتیں پوچھنا شروع کر دی، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے ساتھ مشغول ہو گئے، اور جو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کے بارے میں مضمون شروع کیا تھا وہ بات پوری نہیں ہو سکی. اور اس دیہاتی کے بعد جہادی کے آنے کی وجہ سے اس کے اندر مشغول ہو گئے، اور اسی میں مجلس ختم ہو گئی. اب میرے دل میں رہ گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات شروع فرمائی تھی وہ پوری نہیں ہوئی، تو میرے دل میں تلاش پیدا ہوئی کہ یہ مضمون آگے کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہنا چاہتے تھے. تو اس لیے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس سے اٹھے اور تشریف لے جانے لگے اپنے گھر مبارک کی طرف، تو میں پیچھے پیچھے ہو گیا تاکہ معلوم کر لوں. اب میں پیچھے جا رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا معلوم کہ میرے پیچھے کیا آ رہا ہے. تو میں نے ذرا پیروں کو، اپنے جو جوتے تھے، شوز تھے، چپل تھے، جو بھی تھا، اس کو میں نے زور زور سے ذرا چلنا شروع کیا کہ جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ ہو جائے کہ میرے پیچھے کوئی آ رہا ہے. چنانچہ میرے اس آہٹ کو سن کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے اور فرمایا، کون؟ ابو اسحاق. یا ابو اسحاق تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے. میں نے کہا، جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ہی ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کیا بات ہے؟ اسی پیچھے آ رہا ہوں، کیا وجہ ہے؟ تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ایک دعا کا تذکرہ کرنا شروع کیا تھا، وہ اعرابی آ گئے اور انہوں نے آپ کو اپنے ان باتوں میں مشغول کر لیا، تو وہ بات رہ گئی، تو میں اسی کو پوچھنے کے لیے آیا ہوں کہ وہ دعا کیا ہے، کیا کون سی دعا ہے. تو حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ آپ نے فرمایا کہ ہاں ہاں وہ دعا وہ ہے جو حضرت ذوالنون علیہ السلام نے، حضرت ذوالنون کے مراد حضرت یونس علیہ السلام، ان کو ذوالنون بھی کہا جاتا ہے، وہ ذوالنون اذ ذهب مغاضبا، مچھلی والے، چونکہ مچھلی کے پیٹ کے اندر رہے تھے، وہ نون کے معنی آتا ہے مچھلی. تو ذوالنون نے سورہ انبیاء میں ان کا تذکرہ بھی ہے. تو یونس علیہ السلام کی یہ دعا ہے جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد پڑھنا شروع کی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور اسی تسبیح کی برکت سے قرآن مجید کے سورہ سعد میں ہے کہ اگر وہ تسبیح نہ پڑھتے تو وہ قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتے، یعنی وہی ان کا انتقال ہوتا اور وہی ان کی قبر بن جاتی، لیکن اس تسبیح کی برکت سے ہم نے ان کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی. اب یہ ہے آیت شریفہ اور اس کی برکت کہ اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام کو نجات عطا فرمائی. حضرت سعد فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یہ فضیلت اور یہ برکت کیا صرف یونس علیہ السلام کے لیے ہے؟ ابو سعید خدری کی روایت میں بھی ہے. ابو سعید فرماتے ہیں، تو نہیں، خدری پاک نے فرمایا کہ نہیں، یہ فضیلت اور برکت سب مسلمانوں کے لیے ہے. اور فرمایا کہ تم نے قرآن مجید نہیں پڑھا؟ قرآن مجید کے اندر جہاں اس کا تذکرہ آیا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت وظنونی اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علیہ فنادى فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناہ من الغم، ہم نے ان کی دعا قبول کی، ونجیناہ من الغم، اور ہم نے ان کو غم سے نجات دی، مچھلی کے پیٹ سے نکالا. وکذالک ننجی المؤمنین، فرمایا کہ تم نے یہ آیت شریفہ کا جو آخری حصہ وہ نہیں پڑھا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اسی طرح ہم ایمان والوں کو نجات دیتے ہیں. لہذا یہ آیت شریفہ کی جو برکت ہے اور جو اس کے اوپر اللہ نے غموں کو نجات دینے کا تذکرہ فرمایا ہے، یہ صرف ان کے ساتھ مخصوص نہیں ہے، بلکہ مومنین بھی اگر اس آیت شریفہ کا ورد کریں گے اور اپنی تکالیف میں، اپنی پریشانیوں میں اس کو پڑھیں گے، تو اللہ کا وعدہ ہے وَقَدَارِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ،
ہم ان کو مومنین کو اسی طرح نجات دیتے ہیں. فرماتے حضرت سعد بن وقاص میں نے کہا یا رسول اللہ، وہ دعا حضرت یونس علیہ السلام کے لیے خاص تھی یا تمام مسلمانوں کے لیے عام؟ جو بھی دعا کرے، جو بھی یہ دعا کرے اس کو یہ فضیلت ملے گی. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے قرآن میں نہیں پڑھا کہ ہم نے اسے غم سے چھڑایا اور اسی طرح ہم مومنین کو چھڑاتے ہیں؟ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ فضیلت اور یہ برکت قیامت تک کے لیے ہے اور تمام ایمان والوں کے لیے ہے. ایک اور روایت کو ہم ملا لیں. ایک اور روایت کا اندر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم، وہ اسم اعظم کی برکت یہ ہے کہ جب انسان اسم اعظم کو پڑھ کر دعا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ دعا قبول فرما ہی لیتے ہیں. البتہ اسم اعظم کون سا ہے اس کو مخفی رکھا گیا ہے، اگرچہ احادیث کے اندر مختلف حدیثوں میں آتا ہے کہ اس میں اسم اعظم ہے، اس میں اسم اعظم ہے، اس کے اندر اسم اعظم ہے. دو تین دعاؤں کا تذکرہ آتا ہے، اس میں یہ بھی آتا ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور وہ الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. یہ دو آیت ہے. فرماتا ہے کہ ان دو آیتوں کو پڑھ کر جو انسان دعا کرے گا، ان دو آیتوں کے اندر اللہ کا اسم اعظم ہے، انشاءاللہ اس دو آیتوں کے پڑھنے کی برکت سے اللہ اس کی دعا کو قبول فرمائیں گے. لہٰذا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور وہ الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اگر یاد رہے، موقع ملے تو اپنی دعاؤں میں ان دو آیتوں کو ہم شامل کر لیں اور سب کو انشاءاللہ یاد ہوں گی. تو اس کے اندر بتلایا گیا ہے کہ اسم اعظم ہے، باقی بالکل فکس نہیں ہے. لیکن ہمارے مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت اسم اعظم کیا ہے، تو فرمایا کہ اسم اعظم تو بس تم اگر اللہ کا نام بھی لے لو، خالی اللہ کا نام لے لو، لیکن دل سے لو اور دل کے یقین کے ساتھ، محبت کے ساتھ لو، تو وہ یہی اسم اعظم ہے. تو اسم اعظم کو اگرچہ مخفی رکھا گیا ہے، لیکن پھر احادیث مبارکہ کی روشنی میں اور بزرگان دین اور سلف صالحین کے اقوال کی روشنی کے اندر انشاءاللہ اللہ کا نام بھی، اگر اللہم یہ بھی اگر دل سے پڑھا جائے تو اس کے اندر بھی اسم اعظم ہے. بس دل کا یقین چاہیے، توجہ چاہیے، اور دل کے یقین اور توجہ کے ساتھ انسان اللہ کا پاک نام لے کر یہ آیت شریفہ ہے وہ الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم ہے. اسی طرح اور دوسری دعائیں بھی آتی ہیں، اللہم انی اسألک بانی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس کے بارے میں فرمایا گیا، اس میں بھی اسم اعظم ہے. بہرحال جو بھی انسان کو یاد آ جائے، بس یقین کے ساتھ اللہ کا نام لے، درود شریف پڑھے، دعا کرے، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول فرماتے ہیں. تو بہرحال یہ آیت کریمہ بہت برکت والی ہے، اس لیے بیماروں کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے. بیماری کے زمانے کے اندر اس کا ورد رکھنے کی عادت کرے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ 40-40 مرتبہ روزانہ پڑھ لیں تو اللہ پاک شفا دیں گے، تو بالکل تمام گناہوں سے پاک صاف فرما دیں گے، اور اللہ کا حکم آ گیا اس بیماری کے اندر تو انشاءاللہ شہادت کا مقام اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اللہ پاک اپنے فضل سے ہم کو ان نعمتوں کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، اور ان نعمتوں پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرمائے، اور یقین کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.